ان کے قدموں میں جبھی کو چہرے کا تصور مشکل ہے قدموں میں جبھی کو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے روشن ملاقات کی خوشخبری کہ ابھی نوید وصل سر در سے تیرے دامن گرم نے جسے کسی نیند آتی ہے جو پتا ایسی اسے جن کا مقام
کرتی بایا ہے شہِ زمان کیسے بھی ان کی شان بایا کر سکے زمان خود مصطفیٰ مولا علی پریا تیری دنیا تیرے اندر